حد طویلہ. سب سے پہلے دعا ہے میرا مالک پانی آندے پر خلوص سے تمام اپنے عظیم دربارش قبول فرما. آمین. گھٹ بندے آکھیے میرا گھر وطن ہے, لمبی چوڑی مجلس نہیں پڑھنی. میرے بعد سید حضرت تشریف فرمائے. میرے وطن والوں, ایک وہ دروازہ ہے جس سے فرشتیاں شفا ملتی ہے. مالک جتنے مومنین و مومنات پاک ذکر اس مالک تشریف دینا ہے انہوں نے تو رہا اپنے عظیم دربار اس کو بول فرما. مالک پڑھنے والے نے پڑھائی کا حقیر دے حاضری مخدومہ کو نین دے عزت دے صدقہ اپنے عظیم دربار اس کو بول فرما. مالک حسین دے عظمت دے صدقہ جنہیں جبولی خالحین اولاد نرین عطا فرما. مالک جنہیں کو رزق نہیں وسیع رزق نصیب فرما. میرا مالک ساری دعاواں دے حق دعا ہے. سارے حقیقی وارث امام زمن دے جلد ظہور فرما. رب صلی اللہ محمد والے محمد دین خدا کو گود میں پالا حسین نے. میں بسم اللہ کا کیا بات ہے, تھوڑی سماعت کی تھوڑی توجہ ہو گئی, میری حاضری ہو گئی. میں بالکل متصادی حاضری سے زیادہ تشریف فرما ہے. 17 میں 4 پڑھنی ہے تو سر سن لی ہیں, 4 اور پڑھنی ہیں وہ بھی تو سن لی ہیں. ایک سیدت ایک بن طلب 4 سطراں تو میرے وطن والوں میں حسین سے ذکر کی ابتدا کرنا چاہنا. میں اگے بزرگ آدھا نا ہر زبان ذکر شبیر اس نہیں بولیں دی. اور عجیب ہے وہ زبان جڑی پی ٹی آئی دے نعرے تے بول جاوے تے علی دے نعرے تے چپ ہو جاوے. تھوڑی زندگی دے نال بسم اللہ کرنا. 4 سطراں تو ذیشان بھائی تشریف دینا ہے. 4 سطراں تو میں اپنے حصے کی مجلس کا آغاز کرنا چاہنا بالکل مختصر حاضری. 4 سطراں میں پہلی سطر اور جناب کی جھولی چ میں بندہ ویکھنا جڑا حسین دے ذکر چ آ کے بہن ہے, حسین دے ذکر چ بہ کے اس دی زبان ذکر شبیر چ نہیں ہلدی. بابا جی پہلی سطر اور تڑی جھولی چ میں کہ دین خدا کو گود میں پالا حسین ہے. دین خدا کو گود میں پالا حسین نے ہر بندے نال گل نہیں گل اس بندے نال جن دے دل چ علی بس رہے. 4 سطر تو ذکر شبیر دا لازم میں ویکھنا چاہنا موالی جڑا حسین دے ذکر چ آ کے بہ کے بولے نہ نہیں. 4 سطر بابا جی میں پہلی سطر اور جناب دی جھولی چ میں کہ ادا دین خدا کو گود میں پالا حسین نے. دین خدا کو گود میں پالا حسین نے, ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین نے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. میں بسم اللہ کہہ رہا ہوں, میں بسم اللہ کہہ رہا ہوں. ٹھوکر لگی جی, میں بسم اللہ کہہ رہا ہوں. ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین. کڑی محبت چلو تھوڑے جی سفر ہو نہیں کرتا. کون ہے حسین دسنا چاہنا, عظمت شبیر کیا ہے. دین حسین دین خدا کو گود میں پالا حسین نے. بھائی جان دین خدا کو گود میں پالا حسین نے. ٹھوکر لگی ہے جب بھی, ٹھوکر لگی ہے جب بھی سنبھالا حسین نے. اگر چپتا تھا جو اسلام کے سینے میں ہمیشہ, کاٹا تھا کہ یزید میں کالا حسین. میں بسم اللہ کر, چلو 4 سطر تھوڑی محبت ہو رہی ہے. ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا. میں بسم اللہ کر آباد شاد رہو. ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا. ارے نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. اس علاقے کا کتنا بول سو قیامت تک اٹھی کہ میری اگلی 70 دی داد دے عزت حیدر دی قسم داد گھاٹے گوندل دے جملے دا وزن زیادہ ہے. 4 سطر تو مجلس دا آغاز کیتا ہے. 4 سطر آپ کی قصیدے دے 1 سطر طلب دعا. میں کہ ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا. ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا. نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. تھوڑی عزت دی قسم نہ میں بھولا نہ میں چکا. سجیندا کھڑا تھا یہ سجیندا کھڑا اگلیا 2 سطر آتھا اللہ جانے 5 بندے بول سے 50 بندہ بول سی. پہلے ممنون کیوں نہ ہو یہ زمانہ حسین کا. نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا.
میں اس میں لگ لا میں لگ جاؤں چلو اس میں چار سترہ ہو توڑیاں سنیں گے آج میں ٹی وی چینل پہ بیٹھ کے میرے حسین کی عزت کو بھوک دیں آج ضلع حسین کو اندر تک ڈساوے حسین کیا ہے یزید کیا ہے چار سترہ سو سو آتو کو گندل دساوے حسین کیا ہے یزید کیا ہے حسین کیا ہے یزید بھائی جانو توجہ حسین کیا ہے یزید کیا ہے میں پیدا یزید دشمن خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر میں بسم اللہ کر یزید دشمن خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے یزید دشمن خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے یزید ظلمت پیروکار حسین صبرا دی انتہا ہے میں بسم اللہ کر یزید دشمن خدا دے دیدا حسین اسلام دی بقا ہے یزید ظلمت پیروکار حسین صبرا دی انتہا ہے یزید پیدر غلاز تاندا حسین مالک انما ہے او یزید لطفہ حرام دا ہے حسین نبیاں دی سجدہ گاہ ہے میں بسم اللہ کرم بھائی تو سب بہت سونا سماعت فرمائے تہاڈی کیا بات ہے ذکر شبیر کی کیا بات ہے وقت تہاڈے سامنے ایک قصیدہ ایک بان میں بسم اللہ کرم آباد شاد رو زندہ سلامت رو درے ولی پہ موالی سلام کرتے ہیں ہر بندہ نہیں با جی درے ولی پہ موالی سلام کرتے ہیں ساڑی کیا ضرورت ہے فرشتے بن کے سوالی سلام کرتے ہیں آدھے میرے علی کو تیرا نہ ہی جھکنا بہتر ہے کیوں ارے علی کو صرف حلالی سلام کرتے ہیں بالکل نواز ہے قصیدہ انہیں سارے میں صرف حلالی پڑھنے واسطے جواب دیتے ہیں بال بلند سلوار کر سکتے ہر تو افضل رتبہ باسا مردان دہے ہر تو افضل رتبہ باسا انسان دا کی فائدہ بن دیر نیام دا کی فائدہ او جڑی ذکر حسین چنا بولے اسی چبل زبان دا کی فائدہ ہر میں بسم اللہ کرام بادشاہ تو ورم پسارے توجہ میرے پاس کون ہے علی بابا جی تیرا علی پہ کرے جوش جلالت علی زینت دے کسر فراست میرا علی مسر نشی علی سریر اکبت علی شناور دریا وادنیت علی قادر اسمان حجائت علی منبع جود و عنایت میرا علی حسن جمال ربوبیت تسا نہ بولے سو تے کون بولے سی جیڑا علی ربوبیت علی افتخار ابودیت علی سروے چمن علی حسینہ نے نور چشم ہے جیڑا گمر ہور جلا ہے میرا علی عالم فاضل ہے علی ہوتلے دے کائنات مرکز ہے جیڑا مصباح ہم نے باب ظفر زنگ گوا ہے علی عروان عشق اور سردان شیلیت بے کبائے حق ماستے حق
پرستے حق پرستے حق والے علی حق اندازے علی تھوڑا یقین خواجہ گدائے سارے ملنگا امام ہو جائے تی پیادا ہار میں ایک وینڈ کرنا آئی ہاں
سفر تو اوکھا نہیں ہے تے پاندا کر بل دے
سیدہ دے سجان علی دی دھی وطن دے والی ہے